بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اب میں مقابلہ نظم کے آخری شاعر ثاقب آدم قدامہ دیتا ہوں، وہ آئیں اور عربی کے اندر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں. ثاقب آدم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد نبینا بنور حدینا بن مکہ حبیب نور صفا المدینہ بن صلی صلاۃ وتخلت صفات یا بخت لبت الماشی یشفع لفما السلام.